عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين، ویلکم ان وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر ان انڈیا. میں آپ کا میزبان مفتی ہارون ندوی. آئیے ڈالتے ہیں دنیا کی پانچ بڑی خاص اہم خبروں پر ایک نظر. لیکن ابھی تک اگر کوئی ساتھی ہمارے چینل سے جڑا نہیں ہے تو وہ ہمارے چینل کو وائرل نیوز لائیو اس چینل کو یوٹیوب پر سرچ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن گھنٹی کو دبا دیں اور ہمارے ساتھ جڑ جائیں تاکہ دیش اور دنیا کی بڑی خاص خبریں آپ کو فوراً مل جایا کریں. اور ایک اپیل پھر یہ بھی کر رہا ہوں کہ دعائیں آپ لوگ بہت دے رہے ہیں، آپ کے دعاؤں سے حوصلہ میرا بڑھ رہا ہے. لیکن ناظرین کال کیجئے، میرا نمبر اسکرین پر آتا ہے، کال کیجئے اور مدد کیجئے. آپ کی مدد ہوگی تو ہمارا کام آگے بڑھے گا. امریکی ریاست کیلیفورنیا میں ایک مسلح شخص نے فائرنگ کر کے اپنی بیوی سمیت پانچ لوگوں کو مار دیا. حملہ آور نے خود کو بھی گولی مار لی. پولیس کے مطابق حملہ آور نے پہلے ٹرک کمپنی میں بیوی سمیت دو افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا، پھر باہر ایک شخص کے پیچھے بھاگا، اسے بھی گولی مار دی. بیوی کو قتل کرنے کے بعد ایک گھر میں گیا جہاں اس نے مزید دو لوگوں کو گولی مار کر قتل کر دیا. پولیس کے جانب سے روکے جانے پر حملہ آور نے خود کو بھی گولی مار کر ہلاک کر دیا. پولیس کا کہنا ہے کہ یہ گھریلو جھگڑے کا نتیجہ ہے، تاہم علاقے کو گھیرے میں لے کر مزید تفتیش انکوائری جاری ہے. اقوام متحدہ کے سابق سیکرٹری جنرل کوفی انان کو پورے سرکاری اعزاز، سرکاری شان و شوکت کے ساتھ دفن کیا گیا. تدفین کے وقت موجودہ اور سابق عالمی قائدین، شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والے افراد اور حکمرانوں کی بڑی تعداد موجود تھی. عوام کے علاوہ معززین نے بھی کوفی انان کی تدفین کے وقت سیاہ لباس زیب تن کیا تھا، سیاہ بلیک ڈریس پہنا تھا. بتا دیں کہ کوفی انان نے 1997 سے 2014 تک اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے فرائض انجام دیے ہیں. 80 سال کی عمر میں سوئٹزرلینڈ میں ان کا انتقال ہوا. شاہی حکومتی اعزاز کے ساتھ انہیں تدفین کے وقت 21 توپوں کی سلامی دی گئی. انقرہ میں چھوٹے تاجروں کی ایک تقریب میں خطاب کرتے ہوئے ترکی صدر رجب طیب اردوگان نے کہا کہ ترکی میں معاشی بحران نہیں بلکہ ایک زبردست عالمی سازش کا جال بنا جا رہا ہے. اور اردوگان نے یہ بھی کہا کہ ہمارے وطن کو حالیہ چند سالوں میں دہشت گردی، بغاوت اور اقتصادی مشکلات کا سامنا رہا ہے، لیکن حکومت ٹھوس اقدامات کرتے ہوئے ان تمام مشکلات پر قابو پا لے گی. ان تمام مشکلات کے باوجود سیاسی استحکام کے نتیجے میں معیشت کا پہیہ بلا کسی تردد کے چل رہا ہے اور قوم کے سماجی استعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. ساتھ ہی اردوگان نے جائیداد کی خرید و فروخت کو ملکی کرنسی لیرا میں کرنے کا حکم جاری کر دیا. غیر ملکی کرنسیوں میں ہونے والے تمام پراپرٹی معاہدوں ایگریمنٹس کو لیرا میں ٹرانسفر کرنے کے لیے 30 دنوں کی مہلت دی. نئے پاکستانی پی ایم عمران خان نے اپنے کیے وعدوں پر عمل شروع کر دیا. پی ایم ہاؤس اور گورنر ہاؤسز کو یونیورسٹیوں، میوزیم اور آرٹ گیلریز میں تبدیل کرنے کا اعلان کر دیا. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو ایک اعلیٰ درجے کا تعلیمی ادارہ بنانے کا فیصلہ لیا گیا جو تعلیمی لحاظ سے منفرد جگہ ہوگی، اور کہا کہ گورنر ہاؤس لاہور کو میوزیم اور شاندار آرٹ گیلری بنایا جائے گا اور گورنر ہاؤس کے پارک کو عوام کے لیے، جنتا کے لیے کھول دیا جائے گا. شام میں اپوزیشن فورسز کے خلاف ادلب میں فوجی کاروائی کی تیاریاں شروع. شام اور ایران نے فوج جمع کرنا شروع کر دیا. ایران اور روس نے فوجی قوت اور اسلحہ شہر کی سرحد پر لا کر جمع کرنا شروع کر دیا ہے. العربیہ ٹی وی چینل کی رپورٹ کے مطابق ایرانی ملیشیا کے 4000 جنگجو ادلب میں شمالی شہر حلب کی سرحد پر پہنچا دیے گئے. دوسری جانب شامی اپوزیشن نے بھی
اسد رجیم اور ایرانی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے طاقت جمع کر لی ہے. ادھر ترکی نے بھی شامی اپوزیشن کو اسلحہ کی سپلائی بڑھا دی. بتایا جا رہا ہے کہ ترکی کے نیشنل آرمی کے 30,000 اہلکار کو ادلب بھیجا جائے گا.